الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة وصابيح الغر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
جناب صدر، محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، کھانسی پر کنٹرول، کھانسی پر کنٹرول، باہر مقدر میں جنسی ایسی اٹھی ہے تو جب کوئی بات توجہ سے سنی جاتی ہے تو وہ یہ عالم نہیں ہوتا جو اب ہے، اس وقت تو سانس خشک ہو جاتا ہے. اب کچھ تو بچے بٹھا رکھے ہیں آپ نے، ان کو پتہ نہیں بچاروں کا محفل کے آداب کیا ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہے 7 سال سے اوپر فارغ ہیں، ان سے یہ توقع رکھنا ہی ابس ہے. لہذا اگر آپ نے مجھے کچھ کہنے دینا ہے میں نہیں بولوں گا اس وقت جب تک آپ یہ طوفان بدتمیزی ختم نہیں کریں گے. لگے رہیں گے گاؤں میں حاضری کا اتفاق ہے. جن دوستوں نے میری یہاں حاضری کے پروگرام کو ترتیب دیا میں ان کا شکر گزار. طویل سفر اور بیارانیوں کا مجھ پہ بھی اثر ہے، ایک انسان ہونے کی حیثیت سے میری آواز اعصاب متاثر ہیں، لیکن جب آ گیا ہوں فرض ادا کروں گا. میں جب پہلی مرتبہ کسی جگہ حاضر ہوتا ہوں تو اپنے سامعین کو عالم ارواح میں خدا کے ساتھ کیے جانے والے اقرار کی یاد دہانی کراتا ہوں، جو بنی نوع انسان نے اس دنیا میں آنے سے پہلے خدا کے ساتھ وعدہ کیا. دو وعدے کیے گئے اللہ کے ساتھ، انسان عالم ارواح میں تھا، اس شکل میں نہیں تھا، اصلی شکل میں تھا، یعنی جب روح کی شکل میں تھا. اور یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ہم انسان ہونے کے باوجود اصلی انسان سے واقف نہیں، ہم نے اس ڈھانچے کو انسان سمجھ لیا، جو مکان ہے اس میں انسان رہتا ہے. مگر اصل انسان جو ہے اس سے اللہ نے وعدہ لیا، یعنی عالم ارواح. ایک مرتبہ حق تعالی نے اپنی ربوبیت کا اقرار لیا، پھر انبیاء کی روحوں کو جمع کر کے اپنے آخری رسول کی رسالت کا اقرار دیا. اب میں ان دونوں وعدوں کی روداد مختصر سے وقت میں عرض کروں گا اور بات ختم کر دوں گا. فرمایا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ۖ
और जब वादा लिया तेरे परवरदिगार ने औलाद आदम से, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक आने वाले तमाम इंसानों की रूहें अल्लाह ने अपनी कुदरत काबिला से जमा फरमाई। दुनिया में आकर होने वाले आले इस्लाम की रूहें भी, कुफार की रूहें भी, मुवहदीन की रूहें भी, मुशरकीन की रूहें भी, नमक हलालों की, नमक हरामों की, शकावत पसंदों की, सआदत मंदों की, कालों की, गोरों की, अरबियों आजमियों की, बिला इम्तियाज मजहब मिल्लत फिक्र नजर कौम वतन तमाम इंसानी रूहें जमा हुई और खाले के कायनात ने इंसानी अरवा के इस अजीम इज्तमा से खिताब फरमाया। फरमाया है औलाद आदम, एक खास वक्त तक के लिए मैं तुम्हें दुनिया में भेजने वाला हूं, सारी कायनात में तुम्हें अशरफ बनाऊंगा, अपनी मखलूकात में तुम्हें सबसे अशरफ बना के भेजने वाला हूं दुनिया में, और तुम्हारे लिए नेमतों का दस्तरखान बिछाने वाला हूं दुनिया में, जाके तुम मेरे मेहमान बनोगे, मैं तुम्हारा मेजबान होऊंगा। जमीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाऊंगा, आसमान को छत बनाऊंगा। अलम नजालिल अर्ज़ मिहादं वल जिबाला उतादा वखलकनाकुम अज़वाजं वजअलना नौमकुम सुबाता وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا هم زمین کو تمہارے لیے مسخر بنائیں گے وہ زمین जिसमें फौलाद जैसी सख्त चीज भी दफन की जाए तो कुछ दिनों के बाद जमीन उसे खाक बना देती है, लेकिन ऐ इब्ने आदम, जब तू उसी जमीन के पेट में अपना दाना दफन करेगा तो वो तेरे दाने को खाक बनाने के बजाय गुलजार बनाकर तेरे एक दाने को कई दानों में बदल के तेरी अमानत वापस करने पर पाबंद होगी। आसमान के दामन में कयामत तक फ्यूज न होने वाले चिराग और बल्ब रोशन करूंगा, सितारों को ताबानी दूंगा, तुम्हारे जौक नजर की तस्कीन के लिए सूरज को दरख्शानी दूंगा, चांद को लमानियत अता करूंगा, वो हसीन और शीरीन चांदनी निछावर करेगा तुम पर, पहाड़ों को संजीदगी अता करूंगा, गुलशन महकेंगे, अनाज चहकेंगे, सब्जे लहकेंगे, तुम्हारे लिए सुबह को सवेरा अता करूंगा, रातों को अंधेरा अता करूंगा तुम्हारे लिए। قرآن پاک میں ارشاد ہوا وَلَكُمْ فِيهَا جَمَال حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَسْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة
ويخلق ما لا تعلمون. جانور اور مویشی بھی تمہاری غلامی کے لیے ہوں گے, کچھ تمہارا بوجھ اٹھائیں گے, کچھ تمہارے تانگے ریڑھے کھینچیں گے, کچھ تمہیں دودھ پلائیں گے, کچھ تمہیں اپنا گوشت مہیا کریں گے تمہاری غذا کے لیے, کچھ ساری زندگی پنجرے میں بند رہ کے قید تنہائی میں گزاریں گے, کچھ تمہارے ڈیرے پر بندھے ہوئے تمہارے ذوق کی تسکین کریں گے. رب کائنات نے فرمایا یہ میرا لطف و کرم ہوگا کہ تم میرے بنو نہ بنو لیکن میری مخلوق تمہاری بغاوت نہیں کرے گی, وہ بہرحال تمہاری اطاعت پر پابند ہوں گے. میں تو انہیں بے زبان پیدا کروں گا تاکہ تمہارے ظلم و زیادتی کے خلاف دنیا کی کسی عدالت میں استغاثہ دائر نہ کر سکے. ایک اور مقام پہ ارشاد ہوا وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. ہم نے مویشیوں میں بھی تمہارے لیے عبرت رکھ دی. اگر کتب خانوں میں جانے کی توفیق نہیں, لائبریریوں میں جانے کا وقت نہیں, قرآن و حدیث سمجھنے کے لیے وقت نہیں ملا, موقع نہیں ملا, رب العالمین نے فرمایا دودھ کا گلاس بھی تمہارے سامنے مبلغ بن کے آتا ہے, ذرا ایک لمحہ سوچنا کس نے بھیجا, کہاں سے آیا, تیرے جانور کی رنگت سیاہ, اس کی گوبر بدبودار, اس کا خون سرخ, لیکن دودھ کا گلاس پینے سے ایک لمحہ پہلے ذرا سوچنا وہ کون سی ذات ہے جو تیرے گلاس میں آنے والے دودھ میں بھینس کی سیاہی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتی, وہ کون قادر مطلق ہے جو تیرے گلاس میں آنے والے دودھ میں خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا, وہ کون ہے جو تیرے گلاس میں آنے والے دودھ میں گوبر کی بدبو کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا. پڑھانے کے لیے وہ بزرگوں کے نام پر بیچارے دودھ تقسیم کرتے تھے اور فنکار مولویوں نے بھی انہیں ڈرا رکھا ہے, گیارہویں کا دودھ نہیں بانٹو گے تو تمہاری بھینس خشک ہو جائے گی. اور ہم نے کراچی سے پشاور بلکہ دنیا کے جس حصے تک ہم پہنچے ہیں, ہم نے لوگوں کے دل و دماغ پہ دستک دیتے ہوئے انہیں یقین دلایا کہ یہ اسی کا کرم ہے, اگر گیارہویں کا دودھ نہ بھی دو گے تو بھینس خشک نہیں ہوگی, مولوی خشک ہو جائے گا, مولوی کا سائز کلوز ہو جائے گا, بھینس خشک نہیں ہوگی, یہ اسی کا کرم ہے. اگر گیارہویں دین کا جزو ہوتا تو سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حکم فرماتے, پھر صحابہ دیتے, پھر سب سے بڑھ کر خود حضرت عبد القادر گیلانی محبوب سبحانی گیارہویں تقسیم کرتے, مگر نہیں, نہ صحابہ نے تقسیم کی, نہ حضور نے گیارہویں بانٹی, نہ ائمہ نے, نہ حضرت عبد القادر گیلانی نے, نہ امام اعظم ابو حنیفہ نے, نہ احمد ابن حنبل نے, نہ مالک نے, نہ شافعی نے, کسی نے نہیں. مگر اب فنکار مولوی نے اپنے وطن کے ضروریات پورے کرنے کے لیے کبھی تیجا, کبھی ساتاں, کبھی جمعراتاں, کبھی چالیسواں, کبھی گیارہویں, یہ ارکان ہیں دین کے, ان کے بغیر دین مکمل نہیں ہوتا مولوی صاحب کا. تو اب اللہ ہی یا اللہ بھی, اللہ ہی, اللہ ہی. رب کائنات نے فرمایا دنیا میں تمہیں انسان کامل بنا کے بھیجوں گا, آنکھوں کو بینائی عطا کروں گا, زبان کو گویائی عطا کروں گا, دماغ کو قوت حافظہ و متفکر عطا کروں گا,
हाथों को कुवत दाम सा पकड़ने की कुवत पाऊं को चलने की कुवत अता करूंगा। और ये नेमते देकर भी तुम्हारे इबरत और शुक्र के मनाजिर भी तुम्हें पैदा कर दूंगा दिखा दूंगा। आंखों की बिनाई देकर तुम्हारे माशरे और तुम्हारी सोसाइटी में कुछ अंधे भी पैदा कर दूंगा ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इस नेमत की कदर मालूम हो सके। तुम्हें कानों की समात देकर कुछ बहरे भी पैदा कर दूंगा ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इस नेमत पर शुक्र की तौफीक मुयस्सर आ सके। तुम्हें जुबान और बयान की फसाहत देकर कुछ गुंगे भी पैदा कर दूंगा। तुम्हें हाथों पांवों की सलामती देकर कुछ जमीन पर रींगते हुए लूले लंगड़े भी नजर आ जाएंगे ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इन नेमतों की कदर मालूम हो सके। तुम्हें जवानी शबाब और सेहत अता करके कुछ बिस्तर अदालत पर एड़ियां रगड़ने वाले बीमार और मरीज भी तुम्हें नजर आ जाएंगे। तुम्हें औलाद देकर कुछ लावर्द भी पैदा कर दूंगा। तुम्हें इकबाल और बख्त देकर तवंगरी देकर कभी कभी तुम्हारे दरवाजे पे कोई मंगता और सवाली भी भेज दूंगा ताकि तुम्हारे गुरूर का इलाज हो सके। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने बिनाई अता की है उससे कह दो अपने मौसम को न भूल जाया करके कहीं वो अंधा न कर दे। अल्लाह ने जिसे जवानी और सेहत अता की है उससे कह दो अपने मौसम का शुक्र अदा किया कर कहीं वो हमेशा का बीमार बना के बिस्तर के सुपुर्द न कर दे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने औलाद अता की है उसे कह दो कि औलाद की जवानी पर तकब्बुर न किया कर कहीं वो सबके जवानी में जनाजे न उठा दे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जिसको तवंगरी और दौलत अता की हो उससे जाके कह दो कमजोरों को न सताया कर गरीबों का दिल न दुखाया कर कहीं वो तवंगर से दर दर का गदागर न बना दे। मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशाउ व तंजिउल मुल्क मिम्मन तशाउ व तुइज्जु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। रब्बी कायनात ने फरमाया, कायनात का जर्रा जर्रा तेरी गुलामी के लिए बनाऊंगा, सुबह का सवेरा तेरे लिए, रातों का अंधेरा तेरे लिए, दरख्तों की लहक तेरे लिए, चांदनी की चमक तेरे लिए, गुलशन की महक तेरे लिए। पुराने पाक में एक मकाम पे इरशाद हुआ, अवहा रब्बुका इलन नहर अन इत्तखिज़ी मिनल जिबाली बुयूतं व मिनश शजरि व मिम्मा यारिशून। हमने एक मक्खी को बात बता दी कि जाओ फूलों का रस चूस चूस कर अपने घोंसले में या अपने उस ठिकाने में लाके जमा करो, एक अरसे के बाद वो जखीरा बन जाएगा ताकि मेरा बंदा आए और तेरे इस जखीरे से फायदा हासिल करे। एक साल के खिजा और बहार की मरहलों से गुजरने के बाद आम का दरख्त, पहले उसे फूल लगते हैं, फिर वो फूल फल बनते हैं, फिर वो फल बचपन लड़कपन और जवानी के मराहल से गुजरते हुए आंधियों में बारिशों में आम के सारे फल गिर जाते हैं, सिर्फ एक ही बाकी है। उसके साल भर की कमाई एक आम लगा हुआ है। आया है इब्ने आदम, पका हुआ आम दरख्त के साथ लटक रहा है। अब वो दरख्त ये नहीं कहता कि मुझ पर रहम कर, मेरे साल भर की कमाई है इसे जाहिर ना कर दे, बल्कि उसका पत्ता पत्ता तकाजा करता है, आ और इसे तोड़ के खा जा के मैंने पूरे साल ये इसीलिए पाला है कि मेरी इजाजत। रब कायनात ने फरमाया, ये सारी नेमतें मैं तेरे लिए भेजूंगा
اور یہ نعمتیں عطا کر کے بھی تجھے دنیا میں تنہا نہیں چھوڑ دوں گا، قدم قدم پہ میری رحمت تیری نگران اور پاسبان ہوگی، تو مجھے بھول جائے گا مگر میں تجھے نہیں بھولوں گا، تو میری بغاوت کرے گا لیکن میری شفقت میں کمی نہیں آئے گی، میری لطف و کرم اور میری رحمت کے بغیر تو زندگی کا ایک بھی لمحہ نہیں گزار سکے گا، دنیا کا کوئی تعلق، دنیا کا کوئی رشتہ تیرے اتنا قریب نہیں ہوگا جتنا میرا لطف و کرم تیرے قریب ہوگا۔ اب تعالیٰ نے اپنے محبوب سے فرمایا، میرے پیغمبر جب آپ سے میرے بندے میرا پتہ پوچھیں کہ خدا سے ملنا ہے کہاں ملے گا، رب العالمین نے فرمایا انہیں بتا دیجئے کہ میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں، انی قریب اذا سالک عبادی عنی، جب میرے بندے آپ سے میرا پتہ پوچھیں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں تمہارے قریب رہتا ہوں، خدا بندہ کتنا قریب ہے، تو تجھ سے ملنے کے لیے کتنے مدت تک کے لیے سفر کی تیاری کریں، ہم دیکھتے ہیں دنیا میں وڈیروں کے ٹھکانے لوگوں سے دور ہوا کرتے ہیں، تو ساری کائنات کا بڑا ہے، پتہ نہیں تیرا ٹھکانا کتنا دور ہوگا۔ رب العالمین نے فرمایا نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو تمہاری رگ حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں، تمہارے وسط قلب میں رہتا ہوں، دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، کبھی تنہائی میں مجھے یاد تو کر، ادعونی استجب لکم، جب میں اتنا قریب ہوں تو مجھے پکارا کرو، میرے سامنے دامن پھیلایا کرو، مجھ سے آرزوئیں وابستہ کرو، مجھ سے میرے سوا تمہارا کوئی دستگیر نہیں، میرے سوا تمہارا کوئی کارساز نہیں، میرے سوا جس در پہ جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، دنیا میں جس آستانے پہ جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، صرف یہی در ہے، جب اس در پہ آؤ گے تو وہ رحمت کے خزانے لٹا دے گا، باقی جہاں جاؤ گے وہ کہیں گے کچھ لے کے آئے ہو کہ کچھ لے کے جاؤ، مگر یہ کہے گا خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ، باقی جس کے پاس جاؤ گے وہ تمہاری جیب کی طرف دیکھا، جب اس در پہ آؤ گے تو وہ تمہارے دل کی طرف دیکھے گا۔ رب کائنات نے فرمایا میرے محبوب نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو اطلاع کر دیجئے کہ تمہیں اپنے گناہ ڈراتے ہیں لیکن میری رحمت کا بھی تو کوئی ٹھکانہ نہیں، جس نے بہت سے گناہ کر لیے ہوں، جس نے خطاؤں سے زندگی بھر لی ہو، ندامت اور شرمندگی میں ڈوبا ہوا ہو، رب العالمین نے فرمایا اسے کہہ دیجئے ایک مرتبہ میرے در پہ آ تو صحیح، جب انہیں نیاز جھکا تو صحیح، میرے لطف و کرم کو آزما تو صحیح، تیرے آنے میں دیر ہے، میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ عزیز دوستو، بیت اللہ پر پہلی نظر پڑتے ہی غلاف کعبہ پر لکھی ہوئی آیت نظر آئی مجھے، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، جس نے بہت زیادتیاں کی ہوں اپنے نفس پر، جس نے بہت گناہ کر لیے ہوں، لیکن پھر موت سے پہلے شرمندہ ہو کے میرے در پہ آ جائے تو مجھے اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ رحیم و کریم پائے گا، مجھ سے بڑھ کے شفقت والا کوئی نہیں پائے گا۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی بیان فرمائی ہے کہ جب ساری دنیا پہ رات کا سناٹا حکمرانی کرتا ہے اور خطاکار بندے گناہوں کو سمیٹ کر بستر پہ غفلت کی نیند سو جاتے ہیں، اس وقت اس کی رحمت آ کے آسمان دنیا پہ پکارتی ہے، حل من مستغفر، ہے کوئی مجھ سے صلح کرنے والا، میں راضی ہونے کے لیے تیار ہوں، تم نامراد ہو کے آؤ میں بامراد کر دوں، تم رسوائیاں لے کے آؤ میں بابرو کر دوں،
تم محروم ہو کے آؤ، میں تمہارا دامن بھر دوں۔ رات کے ابتدائی حصہ سے لے کر آخری حصہ تک اللہ کی طرف سے یہ پکار ہوتی رہتی ہے۔ رب کائنات نے فرمایا دنیا میں بھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑ دوں گا، قدم قدم پر زندگی کے ہر مرحلے پر میرا لطف و کرم تمہارے شامل حال ہوگا۔ تو اب تم بتاؤ اے اولاد آدم، اے انسانو، اگستو بے ربکم، دنیا میں جاؤ گے تو تمہاری جبین کس کے آگے جھکے گی؟ تم کس کو اپنا رب مانو گے؟ دنیا میں جا کے کہیں نمک حرام تو نہیں بن جاؤ گے؟ قرآن کریم اطلاع دیتا ہے تمام انسانوں نے بیک زبان اقرار کیا بلا، خدا بندہ ہم وعدہ کرتے ہیں دنیا میں جا کے تیرے سوا کسی کو رب نہیں مانیں گے۔ انسان جب دنیا میں آ رہا تھا تو یہی پوچھا گیا اس سے، الستو بربک، اور جب دنیا چھوڑ کے عالم بقا کو جائے گا تو برزخ کی پہلی سیڑھی پر یہی سوال ہوگا من ربک۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوگا، چاہے اس کے گناہ تو بہت ہوں لیکن خدا کی ذات و صفات میں اگر اس نے کسی کو شریک نہیں کیا تو اسے توفیق میسر آ جائے گی، وہ صحیح جواب دے گا ربی اللہ۔ لیکن اگر کسی نے سجدے تو بہت کیے ہوں، تسبیحیں تو بہت پڑھی ہوں، جبہ تو لمبا پہنا ہو، بظاہر بڑا نیک نظر آئے مگر خدا کے ساتھ اس نے کسی اور کو شریک بنا لیا ہو، جب اس سے عالم برزخ کے پہلے زینے پر پوچھا جائے گا من ربو کا تو صحیح جواب اس نہیں بن پڑے گا، آئیں بائیں شائیں کر کے چکرا جائے گا۔ انسان جب دنیا میں آ رہا تھا تو الستو بربکم، جب دنیا سے جائے گا تو من ربک۔ قرآن کریم کو آپ جب شروع کریں پڑھنے کے لیے تلاوت کریں، قرآن شروع ہوتے ہی یہی وعدہ یاد دلاتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ پھر تلاوت کے دوران کئی مرتبہ قرآن یہ وعدہ یاد دلائے گا او عبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اور جب قرآن کریم ختم ہونے کے قریب آئے گا تو تجھ سے رخصت ہونے سے پہلے پھر وہی فرض ادا کرے گا، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، کہ یہ مت بھول جانا کہ تو وعدہ کر چکا ہے اپنے اللہ کے ساتھ کہ تیرا رب وہی۔ میرے عزیز دوستو، عالم ارواح میں تمام انسانوں کی روحیں اپنے پیدا کرنے والے سے یہ عہد کر کے آئی ہیں کہ ہم دنیا میں جا کر تیری ذات و صفات میں کسی اور کو شریک نہیں بنائیں گے۔ اور شراکت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ کوئی پتھر کا یا مٹی کا مجسمہ بنا کر خدا کے ساتھ شریک کیا جائے۔ یار لوگ کہتے ہیں نا دور حاضر کے فنکار کہ وہ جو مشرک تھے وہ تو مجسمے بناتے تھے، مٹی کے اور پتھر کے مجسمے بناتے تھے، خدا بناتے تھے، جھوٹ بولتے۔ وہ مجسمے بناتے تھے بزرگان دین کے، اور خدا کے ساتھ شریک یوں کرتے تھے کہ جو صرف اللہ کی ہے وہ بزرگوں کے خود کرتے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتح بن کر مکہ میں تشریف لائے ہیں اور بیت اللہ میں آپ نے بحیثیت فاتح قدم رکھا ہے تو اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام کا بھی ایک مجسمہ ہے، حضرت اسماعیل کے نام سے منسوب بھی ایک مجسمہ تھا، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب مجسمے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ توڑے ہیں تو یہ فرمایا ہے کہ یہ تمام بندگان خدا تو بتگری مٹانے کے لیے آئے تھے، خدا ان مشرکین کو غارت کرے کہ ان ظالموں نے ان بندگان خدا کے نام سے مجسمے تراش لیے۔ آپ سمجھے میری بات؟ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم جس نے سب سے پہلے شرک کی ابتدا کی، انہوں نے بھی پانچ اللہ کے برگزیدہ بندوں کے نام پر آستانے بنائے، ود، سوا، یبوس و یروک اور نصر کے، ان پر جھنڈیاں لہرائیں، ان پر مجاور بن کے بیٹھے، نذرانے وصول کیے لوگوں سے اور لوگوں کو یہ کہا اگر خدا سے ملنا ہے تو پہلے یہاں آؤ۔
ان کو خوش کرو پھر خدا ملے گا. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فاران کی بلندیوں پر اپنا موقف نشر فرمایا تو مشرکین مکہ کہنے لگے آمنہ کے لال ہم تو خدا کو مانتے ہیں, آپ وہ بات کیجئے کہ جو بالکل نئی ہو, ہم تو خدا کو ماننے والے ہیں, ہم تو خدا کے گھر کا طواف بھی کرتے ہیں, اللہ کے سجدے بھی کرتے ہیں, ہم مشکلات میں بھی خدا کو پکارتے ہیں, اللہ کے نام پر چیزیں بھی تقسیم کرتے ہیں. رحمت عالم نے فرمایا کہ مجھے بھی پتا ہے تم خدا کا بھی سجدہ کرتے ہو اور میں منوانے کے لیے آیا ہوں کہ خدا کا ہی سجدہ کروں. تم کہتے ہو کہ ہم خدا ہی سے سب کچھ مانتے ہیں, کب مانتے ہو اللہ سے؟ یہ ادھر کیوں جا رہے ہو لات و منات اور عزا و حبل کے آستانوں پر؟ کہنے لگے وہ چونکہ خدا کے پیارے ہیں. ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا, وہ اللہ کے پیارے ہیں اور ہم چونکہ گناہگار اور روسیاہ ہیں, ہماری سنتا نہیں ان کی ٹھکراتا نہیں, ہماری ان کے آگے ان کی خدا کے آگے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان نے تمہیں دھوکہ دیا, تم مارے گئے اس تصور میں کہ خدا تمہاری سنتا نہیں, میں تو تمہیں یقین دلانے کے لیے آیا ہوں کہ وہ اپنے در پہ کسی آنے والے کو ٹھکراتا نہیں. اگر خدا سے ملنا ہے تو تنکوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں, وہ ہر وقت ہر مقام پہ تمہاری پکار سنتا ہے اور قبول کرتا ہے. میرا عزیز دوستو, شرک یہ ہے کہ جو صفت اللہ کی ہے اس میں کسی اور کو شامل کیا جائے. ہر جگہ موجود اللہ کی صفت ہے. اب کوئی یہ کہے کہ پیغمبر بھی ہر جگہ موجود ہے, اللہ الغیوب اللہ کی صفت ہے. اب کوئی اور یہ کہے کہ صاحب پیغمبر بھی اللہ الغیوب ہوتے ہیں. اس دن ایک جملہ میں نے کہا کراچی میں, حضور سے اتنی محبت کرو, اتنی محبت کرو کہ اولاد والدین سے نہ کر سکتی ہو, والدین اولاد سے نہ کر سکتے ہو, اتنی محبت کرو. دنیا کا کوئی چاہنے والا کسی محبوب سے اتنی محبت نہ کر پائے جتنی تم رحمت للعالمین سے کرو. مگر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ محبت کو آزاد نہ چھوڑ دو, محبت کو پابند کراؤ, کر دو محبوب کی منشا کرو. تمہاری محبت پابند ہونی چاہیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کی. اگر تم نے محبت میں رسول اللہ کی منشا کو ملحوظ نہ رکھا تو ٹھوکر کھا جاؤ گے, یہودیوں کی طرح اور عیسائیوں کی طرح. انہوں نے انبیاء سے محبت کی مگر محبت کو آزاد چھوڑ دیا. یہودیوں نے حضرت عزیر سے محبت کی, کہنے لگے ہمارا نبی تو خدا کا بیٹا ہے. عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے محبت کی, کہنے لگے عیسیٰ کوئی معمولی آدمی ہے, خدا کا بیٹا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضاکاروں سے فرمایا جب مجھ سے محبت کرنا تو ہوش میں رہنا, ہوش میں رہنا, میں پہلے اس کا بندہ ہوں پھر اس کا پیغمبر. انی عبداللہ و رسولہ, پہلے میری بندگی کا اقرار کرو پھر میری رسالت کا اقرار کرو. کلمہ شہادت میں بھی یہی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ, پہلے عبدہ پھر وہ رسول. میں کہا کرتا ہوں اگر صدیق اکبر سے کوئی گر سیکھے حضور کی محبت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ٹھوکر کھا جائے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبت کی ہے آقا سے, محبت اتنی کھری ہے کہ قیامت تک کوئی صدیق اکبر کی طرح حضور کو محبت کر نہیں سکتا, چاہ نہیں سکتا. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خراج پیش کیا, فرمایا اگر میرے پوری امت کی محبت کا وزن, میری پوری امت کے ایمان کا وزن ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو اور دوسرے پلڑے میں میرے یار غار ابو بکر کی محبت و ایمان کا وزن رکھ دو, خدا اندے عالم اگر اس ترازو کو اٹھا لے تو میری پوری امت کے ایمان و محبت کے مقابلے میں ابو بکر کے ایمان و محبت کا وزن بڑھ جائے. لیکن مزار ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پہ جناب صدیق اکبر نے ٹھوکر کھائی ہو؟
وصال کا دن محبوب کا، وصال کا دن چاہنے والوں کے لیے قیامت سے کم نہیں ہوتا. لیکن جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال نبوی کے دن بھی باہوش ہیں، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی شیر کی طرح مدینہ کی گلیوں میں گھومتے تھے، فرماتے تھے خبردار اگر کسی نے کہا رسول اللہ فوت ہو گئے ہیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاروق اعظم کا بازو پکڑا، اسے بٹھایا، صحابہ کرام جمع ہو گئے. جناب صدیق اکبر نے وہاں جو خطبہ دیا ہے وہ کسوٹی ہے، معیار ہے رسول اللہ کو چاہنے کے لیے، حضور سے محبت کرنے کے لیے معیار ہے. خاص نگاہوں سے فاروق اعظم کو دیکھا، باقی امت سے عمومی خطاب تھا اور ابن خطاب سے خصوصی خطاب تھا جناب صدیق اکبر. فرمایا من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، جس نے محمد کو خدا سمجھ رکھا تھا، میں اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کا خدا فوت ہو گیا. من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، یہ مات کا صحیح ترجمہ کروں تو آپ پچا نہیں سکیں گے. صحیح ترجمہ کروں نا جی، یہ جو اجمی لوگ ہیں نا بیچارے، یہ نہیں بچا سکتے حضرت، میں کہتا ہوں میں معالج ہوں نا، میں تو مریض کی حالت دیکھ کے دوا دوں گا، دوا صحیح دوں گا اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی، کھڑا دوا ہو، لیکن دوں گا مریض کی حالت کو دیکھ کے. مریض کی حالت دیکھ کے دوا دینا چاہیے نا، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. سبحان وہ وقت بہت قریب آ رہا ہے انشاءاللہ. ضرور میں نے کراچی سے پشاور تک جائزہ لیا ہے، انسانوں کو پڑھا ہے میں نے، اور میں علی وجہ البصیرت آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں، دیہات کے رہنے والے مخلص مسلمانوں، جب مگاتے شہروں میں کراچی کے لاکھوں کے اجتماع میں میں نے محسوس کیا کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس دور کا انسان کس سے کہانی ٹوٹکو سے اکتا چکا ہے، اب وہ قرآن کی روشنی چاہتا ہے. میں نے محسوس کیا، کوئی شک کوئی شک، قرآن کے اجالوں سے انسان قریب ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے کہ جب صحت ٹھیک ہو جائے گی اور پھر سب کچھ پچے گا. من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جس نے اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو معبود سمجھ کر ہمیشہ رہنے والا سمجھ لیا تھا، میں اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کا معبود ہو گیا. وہ من کان یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرنے والا ہے، میں اسے خوشخبری سناتا ہوں کہ فإن اللہ حی لا یموت، وہ ہمیشہ رہنے والا ہے، اس پہ کبھی موت نہیں آئے گی. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں رسول کا عاشق ضرور ہوں، میں رسول کا محب ضرور ہوں، لیکن پاگل نہیں ہوں، بے ہوش نہیں ہوں، میں نے رسول اللہ سے محبت کرنا سیکھا ہے، رسول کی منشا کو ملحوظ رکھتے ہوئے میں محبت کے راستے میں بھی کوئی قدم ایسا نہیں اٹھاتا جو محبوب کی منشا کے خلاف جائے، جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی، جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی، وہ صرف اللہ کی ذات ہے، اور خدا کے سوا باقی جو کچھ بھی ہے زمین میں کلو من علیہا فان، کلو نفس ذائقۃ الموت، سب پہ موت آنے والی ہے. یہ اور بات ہے کہ پیغمبر کی جس طرح زندگی پاکیزہ ہے، اس کی موت بھی پاکیزہ ہے. جس طرح کے رسول کی زندگی پاکیزہ ہے، اس کی موت بھی پاکیزہ ہے، مگر ہے ضرور. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ خدا کی طرح رسول بھی ہمیشہ رہنے والی ذات ہے، اس پہ موت نہیں آئے گی، تو صدیق اکبر نے اس غلط فہمی کو دور کر، اور پھر ریفرنس دیا قرآن پاک سے، حوالہ دیا جناب صدیق اکبر کے عشق میں، باشعور عشق میں، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. جس طرح پہلے انبیاء اور رسول اپنا مشن پورا کر کے خدا کے دوار رحمت میں چلے گئے، ہمارے آقا و مولا بھی اپنا مشن پورا کر کے اللہ کے دوار رحمت میں تشریف لے گئے ہیں. اب ہم نے رونا دھونا نہیں ہے، اپنے آقا کے مشن کو پورا کرنا ہے. جب تک جئیں گے اپنے محبوب کے مشن کو پورا کریں گے، زندگی کا ایک ایک لمحہ رسول اللہ کے پروگرام کے لیے وقف کر دیں گے. فاروق اعظم فرماتے ہیں صدیق اکبر کی زبان سے یہ جملے سن کر اب مجھے یقین ہو گیا کہ آقا نامدار فوت ہو گئے ہیں. قرآن کی آیتیں سن کر تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے ابھی نازل ہو رہی ہیں. تو یوں کیجئے محبت، یہودی اور عیسائیوں کی طرح نہ کیجئے کہ خدا سے جا ملائیے. یہ آزاد محبت جو ہے نا بڑی خطرناک ہوتی ہے. آزاد محبت خطرناک، آزاد محبت ہے نا کی تو محبت ہے ظاہر میں، مگر بیوی کو جو ماں کہہ دیا گھر پھر کے مراتب نقمی زندگی تھی، پھر کے مراتب ضروری ہے. میرے عزیز دوستو، اللہ کے رسول کی تعلیمات کے صدقے جاؤں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آداب نظر سکھا دیے، پھر عقیدے کے آداب تو بڑی نازک شے ہیں. آداب نظر سکھائے ہیں پیغمبر نے، تمہاری آنکھوں کے سامنے بیٹی آئے گی، تمہاری بہن آئے گی، آنکھوں کے سامنے تمہاری بیوی آئے گی، ماں آئے گی، سب کے لیے آداب مختلف. بیٹی سامنے آئے تو شفقت کی نظر سے دیکھو، بہن سامنے آئے تو رحمت کی نظر سے دیکھو، بیوی سامنے آئے تو حکومت کی نظر سے دیکھو، ماں سامنے آئے تو اطاعت کی نظر سے دیکھو. یہ سوشل آداب ہے، سوسائٹی کے آداب ہے، تو پھر عقیدے کے آداب نہیں ہے. بزرگان دین کو ان کے مقام پر، ایک عام آدمی کو اس کے اس مقام پر، عالم کو علم کے مقام پر، اولیاء کو ولایت کے مقام پر، صحابہ کرام کو ان کے خصوصی مقام پر، انبیاء و رسول کو نبوت و رسالت کے مقام پر، اور اللہ کو الوہیت کے مقام پر. ساری دنیا کے ہر پر ایک عالم کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ساری دنیا کے عالم ایک یزدان شناس ولی اللہ کا مقابلہ نہیں، ساری دنیا کے بڑی، ساری دنیا کے صدیقین و مجاہدین، ساری دنیا کے مفکرین و مفسرین، ساری دنیا کے عابدین و زاہدین، اقطاب زہار ابرار و اخیار، ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے جس نے حالت ایمان میں رسول اللہ کو اپنی نگاہوں سے دیکھا. اور پھر سارے صحابہ ایک نبی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور پھر سارے عالم، سارے زاہد، سارے صوفی، سارے ابرار، سارے صحابی، سارے ائمہ، سارے شہید، سارے صدیقین، سارے انبیاء، سارے رسول، سارے فرشتے، سارے ستارے، چاند، سورج، عرش، لوح و قلم، جنت کی بہاریں، دنیا کے ساری نعمتیں کملی والے کا مقابلہ. جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ. گھر فرق کے مراتب نہ تمہیں زندگی کی، مگر فرق کے مراتب کرنا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجئے، صدیق اکبر کی طرح کیجئے، قوم کو لڑانے والے مولوی کی طرح نہ کیجئے. یہ جس نے اپنے پیٹ کے لیے کئی دھندے بنا لیے، کوئی مولوی کے نزدیک تو کوئی جنت میں جا نہیں سکتا جب تک مولوی کا پیٹ نہ بھر لے. کسی غریب آدمی کا باپ مر جائے جنت میں جا کے دکھائے تو صحیح، مولوی صاحب کہے گا واہ ایسے خشکے میں تھوڑی جائے گا، پہلے پیجے کی دیکھ پکاؤ پھر کوشش کریں گے، ورنہ وہ تو جہنم میں پڑا ہوا ہے. وہ بےچارا غریب آدمی کہیں سے قرض لے، چوری کر کے لائے، جو کرے، لیکن دیکھ تو پکانی ہے. مولوی صاحب کے سامنے مال ڈالے گا اور مولوی صاحب فرماتے جی ہاں چٹی جو مٹھی ہوئی کورے کی نہیں ڈالے. مولوی صاحب فرمانے نے میں نے جہنم سے تو نکال لیا ہے لیکن جنت کا دروازہ بند ہے، جمعرات کی دیکھ پکاؤ. وہ جمعرات کی دیکھ کی تیاری کرتا ہے مولوی صاحب کی خدمت میں، پھر جمعرات کا مال پیش کرتا ہے. مولوی صاحب فرماتے ہیں جنت کا دروازہ بھی کھل گیا ہے، مگر تیرے باپ کا ایک پاؤں اندر ہے، ایک پاؤں باہر ہے، تو آخری دھکا دینے کے لیے چالیسویں کی تیاری کرتا ہے. وہ چالیسویں کے لیے بیچارہ تیاری کرتا ہے، اتنے میں محلے میں یاد آ کر اور مر جاتا ہے تو اور کیا
پڑے لو شروع ہو جاتی ہے. یہ مولوی صاحب نے پاکستان کا دین بنا رکھا ہے, ان کو وہاں عرب میں جو دین نظر نہیں آتا نا, اس لیے کہ وہاں یہ صورت حال نہیں, وہاں نہ تیجا نہ ساتا نہ چالیسواں نہ جمعراتا نہ گیارہویں نہ محفل اجتماع نہ قوالی. میرے اللہ تیری شان ہے, تیری شان ہے. دنیا دین سمجھتی تھی بخاری سے, مسلم سے, شافی سے, مالک سے, احمد بن حنبل سے, ابو حنیفہ سے, یا کم از کم شاہ ولی اللہ سے, مجدد ثانی تھے, اور اب دنیا دین سمجھتی ہے دو طرح کے پروفیشنل قوال سے. مولوی بھی اس دور میں وائز بھی وہی زیادہ مقبول ہوتا ہے جو قوالی کے انداز میں سات شروع میں بیان کرنا چاہتا ہے. اور ماشاءاللہ تو درود و سلام بھی آپ لوگوں نے وہ بنا لیا جس میں سر بہت لگ سکے, اذان بھی وہ بنا لی جس میں ملاوٹ ہی کرنی پڑی بے چاروں کو. اور جب سے وہ انقلابیت چلی گئی, وہ روح چلی گئی. اللہ آپ کو جلدی سے لے جائے مدینہ طیبہ. وہاں مسجد نبوی کے میناروں سے جو اذان بلند ہوتی ہے ذرا اسے سنیے. آپ یقین کیجئے رات کے ایک بجے بھی آدمی اگر سوئے, ڈیڑھ گھنٹے کے بعد جب مسجد نبوی کے مینار سے اذان بلند ہوتی ہے تو جھنجھوڑ کے اٹھا دیتے ہیں. تہجد کے لیے پہلے اذان تہجد کے لیے بلند ہوتی ہے, پھر نماز صبح کے لیے ہوتی ہے. تہجد کے اذان جھنجھوڑ کے بستر سے اٹھا دیتے ہیں, اور پھر لشکروں کے لشکر, کافلوں کے کافلے لپکتے ہیں مسجد نبوی کی طرف. اور یہاں مولوی صاحب جب صبح سات سروں میں ملاوٹ والی اذان چھیڑتا ہے, جس بے قرار کو ساری رات نیند نہ آئی ہو وہ ملا کی اذان سن کے گہری نیند اس لیے تو اخبار مرحوم نے کہا کہ الفاظ معانی میں تفاوت نہیں, لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. تو میرے عزیز دوستو, محبت پابند ہونی چاہیے منشاء رسول کے, اور منشاء رسول یہ ہے کہ اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نظر آؤ گے. تم وعدہ کر کے آئے ہو حشر میں, خدا کے ساتھ ہم سب وعدہ کر کے آئے ہیں کہ ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود اللہ ہی. گیت زور دیجئے ذرا, دل کی گہرائیوں سے نکالیے آواز. ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہی زور دے تاکہ بیماروں کو شفا کاملہ نصیب, بزرگوں کی بزرگی بر حق, ان کی کرامت بر حق, اولیاء کی ولایت بر حق, مگر سجدے کے لائق. ہم یہ وعدہ کر کے آئے ہیں کہ دنیا میں جائیں گے خداوندہ تیری ذات و صفات میں کسی کو شریک نہیں بنائیں گے, ہر جگہ موجود. اللہ الغیوب, جو ہو چکا جو ہونے والا ہے اسے جاننے والا کون. انبیاء ہوں یا رسل, اولیاء ہوں یا علماء, خدا کے سوا جو بھی ہے وہی جانتا ہے جو خدا بتائے. خدا نہ بتائے تو کوئی نہیں جانتا, نہ ولی جانتا ہے نہ نبی. کوئی شک نبی ولی وہی جانتے ہیں جو خدا بتائے. وہ دیکھیے نا, نہیں بتائے بیٹے کے دکھ میں رو رو کے آنکھیں سفید کر دی, حالانکہ بیٹا محفوظ ہے, بیٹا محفوظ ہے. جانے والوں نے کنویں میں ڈالا, بچانے والوں نے شاہی گھرانے تک پہنچا دیا, بچانے والے نے شاہی گھرانے تک پہنچا دیا. جناب یوسف مقتول نہیں ہوئے, محفوظ ہے. اور جناب یعقوب یہاں فرعون نے وَبِعَزَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ رو رو کے آنکھیں سفید کر بیٹھے, نہیں بتایا جب تک سال سال گزر گئے روتے ہیں. اور جب بتانے پہ آ گیا تو کرتا مصر سے روانہ ہوا, خوشبو کنعان میں پہنچا دی. کس نے کرم اور چکی والے, ہاں جی چکی کے دوستو, حضرت یوسف علیہ السلام السلام کا بھی عقیدہ یہی تھا کہ مجھ پہ ساری مہربانیاں کرنے والا وہی ہے اللہ. اس لیے کہ جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب وہ غلہ مانگنے کے لیے شاہی دربار میں آتے ہیں, انہیں پتا تو
نہیں ہے کہ تخت شاہی پہ وہی بیٹھا ہے جس کو ہم نے کنویں میں ڈالا تھا. وہ تو شاہ مصر سمجھ کے آئے ہیں, شاہ مصر سمجھ کے آئے ہیں. لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آ کر چہرے پہ نظر پڑتے ہی انہیں شبہ ہوا کہ یہ چہرہ تو دیکھا والا ہے. ایک دوسرے کو متوجہ کرتے ہیں, دیکھو نا ہم نے پہلے بھی اسے دیکھا ہے کہیں. لیکن شاہی آداب کی وجہ سے نظر بھر کے غور سے دیکھ بھی نہیں سکتے, کلکھیوں سے نظر بچا بچا کے. تو میں آتا ہوں نا انہوں نے شک سی کہ یوسف ہے کہ نہیں, تو یوسف نو پک سی کہ میرے پرانے مہربان بھائی. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے سکوت توڑیا, فرمایا علیم تم ما فعلتم بیوسف واخیہ اذ انتم جاہلون. کچھ یاد ہے کہ نہیں زمانے جہالت وچ تسی یوسف تے یوسف دے بھائی نال کی بتاؤ کیتا سی, کی سلوک کیتا سی, کچھ یاد ہے کہ نہیں؟ حضرت یوسف دی زبانی یوسف دا نام سن کے چکرائے, کہنے لگے انک لانت یوسف, پھر دسا گے کہ اسی یوسف نال کی کیتا سی, پہلے توں دس کتھے توں اوہی یوسف تے نہیں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا یوسف وہذا اخی. الحمدللہ میں ہوئی یوسف آتے میرا بھائی بنیامین. وہ کہہ رہے اسی تے تانو کھوے سٹیا سی, اسی تے تہاڈا باد آپ تو جلوس نکل بیٹھے ہاں, ماتم ہی کر بیٹھے ہاں, تسی ایتھے کیویں؟ سب تو پہلا جلوس مظلوم دا خون پچان واسطے, سب تو پہلا جلوس انسانی تاریخ وچ برادران نے یوسف نے کرے. حضرت یوسف نو خون وچ سٹ کے حضرت یوسف دے کتے نو جھوٹا خون مل کے اوہدا آلم بنایا, ایک اگے اٹھا کے تے باقی پیچھے. کاروائی کرتے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو لائے. قرآن کہندا ہے وجاروا اباہم عشاء یبکون. حضرت یعقوب کو روندے پٹدے آئے, تے آئے کس وقت؟ عشاء یبکون, پہلی پہلی شام غریباں, پہلی پہلی شام غریباں حضرت یوسف دے بھائیاں نے منائی. جناب یوسف نو خوہ وچ پا کے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو لا کے کہنے لگے دیکھنا سی کتا لے کے آیا. وجاؤ علی قمیصہ بدم کذب, جھوٹا خون مل کے کتا پیش کیتا جناب یعقوب کو. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کتا دیکھ کے فرمائے بل سولت لکم انفسکم امرا. وہ کہو جہاں بھیڑیا سی میرے پتر نو کھا گیا, تے کتے تے تے ایک بھی دنگ نہیں لگے, کتا دے کسے پاس نہیں پھٹیا, کوئی پڑھا لکھیا بھیڑیا سی, کوالیفائڈ سی, آکسفورڈ دا بار اطلاع سی, پی ایچ ڈی سی, شاید پہلے کتا اتارا ہو جا انہیں میرے پتر دا, پھر میرے پتر نو کھا کے کتے نو خون ملیا ہو جا فنکار. وَلَسَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا, ساری تاری سازش معلوم ہوندی ہے, سارا تہاڈا منصوبہ معلوم ہوندا, تے میں اپنے پتر دے متعلق اے ہولناک خبر سنن دے باوجود تہاڈے رون پٹن وچ شامل نہیں ہوواں گا, تہاڈے ماتم وچ شامل نہیں ہوواں گا. فَصَبْرٌ جَمِيلٌ, میں صبر کراں گا اس واسطے کہ ظالم ماتم کردے ہوندے نے تے مظلوم ہمیشہ ماتم ظالماں دی نشانی ہے, صبر مظلوماں دی علامت ہے. ماتم ظالماں دی نشانی ہے تے صبر
مظلوم ماں دی علامت وہ آخر لگا سی تے تانوں کھوے پا آئے تسی ایتھے کیویں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دشمن اگر قمیص نگہبان قمیص ترس قد من اللہ علینا تسی مٹان کی کوشش کی تھی پر میرے وارث نے میرے تے احسان کیتا سبحان اللہ نام نہیں لیا چکی شریف والو حضرت یوسف علیہ السلام نے دادے کا نام نہیں لیا جی پنجاب کا جاہر آخر ہے پیر کانل ہونا چاہیے بادشاہ رب نال کے تعلق کی ضرورت ہے پیر کانل ہونا چاہیے بتا دے ٹھکانے لا دے ٹھکانے چھوٹی گھر ان شاء اللہ مکر نہ جھاڑو اور نہ کوئی اور چیز آ جاتی ہر چھ مہینے دم دم نہ دھوکا نہ کمائیں گے ہم کھائیں گے ہم یہ کامل ہونا چاہیے حضرت یوسف علیہ السلام نے پیو کا نام بھی نہیں لیا دادے کا نام بھی نہیں لیا میں کہتے لہنگا تو سجدہ تو سی پیو کا نام لو تو یا پو دے دادے کا نام لو تو ابراہیم ہے جی نسل چ 14,000 انبیاء پیدا ہوئے ساری مشکلات میری دستگیری کرن والا تے میری مشکلات حل کرن والا کون اللہ ہی تے زور نہیں لایا ساری مشکلات میری دستگیری کرن والا کون پھر نبیاں ولیاں دا دستگیر ہوئے تے سادہ مشکل کشا کون باقی سارے ڈھکوسلے باقی سارے تلیمات میں باقی ساریا کہانیاں تے توڑ کے سچی کھری تے پکی گل کہیے کہ مشکل کشا کون حاجت روا کون ہر سال کون جگہ موجود ساری زمین واسطے سچا مسجود اللہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ پہلے وعدے دی رو داد مکمل ہن اگلا وعدہ اللہ نے اپنے نبیوں نو جمع کیتا تے فرمایا میرے پیغمبرو تانوں میں کتاب و حکمت دے کے دنیا وچ بھیجاں گا تسی جا کے اپنی نبوت دا فریضہ ادا کرو گے چکی والو نبوت دا فریضہ کی ہے سو رب دی اللہ کے گھر میں بیٹھو کوئی نبی آستانہ پرست نہیں کسے نبی نے تویز گنڈا ویچ ویچ کے جھنڈیاں دے چھانے بہ کے جھنڈیاں دے چھانے بہ کے زلفاں بدھا کے جبا پا کے رنگ برنگیاں چادراں اوڑھ کے نادان انساناں نوں ذہنی تے معاشی طور پہ ایکسپلائٹ نہیں کیتا کسے نبی نے تویز گنڈا ویچ ویچ کے بیلنس نہیں کرایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو لے کے کملی والے تک جو بھی پیغمبر آیا سب نے وہ بھی توحید بیان کی سارے انسان دعوت دیتی کہ سر وہ ہی اگے جھکاؤ وہ سوا کوئی تاری زمین واسطے مسجود نہیں وہ سوا کوئی کار سار نہیں وہ سوا کوئی اللہ ملوب تے مشکل کشا نہیں رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبرو کتاب حکمت دے کے دنیا وچ بھیجا گا تے تسی سارے تو بعد ثم جاءکم رسول تسی سارے تو بعد میرا رسول آئے گا تو بعد آئے گا سارے تو بعد لیکن مقام تے مرتبہ یہ ہوئے گا کہ تسی اپنی اپنی قوم ور نبی بن کے جاؤ گے آخر وچار والا میرا معبود تسی نبیاں دا بھی نبی بن کے آئے گا تہاری نبوت تے لوگوں بھی مان لیا ضروری تے آخر وچار والے میرے معبود دی نبوت و رسالت تسی نبیاں نو بھی ایمان لیا ضروری تسی سارے تو بعد آئے گا لیکن وہ مقام تے مرتبہ یہ ہوئے گا
کہ وہ جس دھرتی تے چلے گا میں اس دھرتی دے تذکرے عاشق بنی تے کراں گا، اور جس شہر دا باشندہ ہوئے گا میں اس شہر دے در دیوار دے تذکرے عاشق بنی تے کراں گا، وہ لباس دیا اداوا قرآن دیا ایتا بنن گیا، وہ سارے انبیاء دا امام بن کے آئے گا، لتؤمنن به ولتنصرن، اج وعدہ کرو کہ میرے محبوب دی رسالت ایمان بھی لیاو گے تعاون بھی کرو گے، سارے انبیاء نے وعدہ کیا اقرننا الہ العالمین، ہم وعدہ کرتے تیرے محبوب کی نبوت پر ایمان کا بھی تعاون کا بھی، حق تعالیٰ نے فرمایا فشہدو، اس وعدے پہ تسی بھی گواہ بن جاؤ، وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، کہ میں بھی اس بات کی تمہارے نام گواہ بنے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی تعمیر دے وقت التجا کر دے خداوند عالم دے حضور، حضور دیگارا میں مدرسہ تے بنا چھوڑے ہوں، اس مدرسے نو آباد کرن والا محلے دے کامل بھی میری اولاد وچ بھیج، بس میری محنت دا سلا اے وے، میرے پسینے دا سلا اے وے، کہ اس دارالعلوم وچ رشد ہدایت دے بین الاقوامی مرکز وچ معلم بن کے آن والا تیرا آخری اصول، جدی رسالت ایمان دا والا تو عالم ارواح وچ لے لیا سی، اور وی میری اولاد وچ بھیج، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، سبحان اللہ، حق تعالی نے اپنے خلیل دی دعا نو شرف قبولیت نال نوازے، تے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نو دعا خلیل بنا کے بھیجیا، خلیل نے بنائے ہوئے مکتب وچ معلم بنا کے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرکز دے مشد و ہدایت وچ تعلیم و تربیت دا سلسلہ شروع کیتا تلاوت آیات بینات دی روشنی نال، تے اس مکتب وچ جڑی جماعت تیار ہوئی، اللہ اکبر، قرآن کریم کہندا ہے مکتب ہدل للعالمین معلم رحمت للعالمین، مکتب بیت اللہ معلم رسول اللہ، نصاب تعلیم کتاب اللہ، اور جڑی جماعت تیار ہوئی قرآن کریم نے انہوں لقب عطا کیتا اولئک حزب اللہ، بیت اللہ دارالعلوم محمد رسول اللہ استاد، کلام اللہ نصاب تعلیم، حزب اللہ جماعت، خدا بندہ انہوں کا امتحان کس نے لیا؟ رب العالمین نے فرمایا اولئک الذی لم تحر اللہ، انہاں دا امتحان بھی خود اللہ نے لیا، جس جماعت دا استاد محمد عربی ہوئے امتحان خدا تو سوا کوئی لے سکدا ہی نہیں، اب تعالیٰ نے امتحان لیا، خدا بندہ کس چیز دا امتحان لیا؟ اکھاں دا امتحان لیا کہ دیکھ دے کیویں رہے، زبان دا امتحان لیا کہ بول دے کیویں رہے، کنا دا امتحان لیا کہ سن دے کیویں رہے، ہتھاں دا امتحان لیا کہ پکڑ دے کیویں رہے، پیراں دا امتحان لیا کہ چل دے کیویں رہے، رب العالمین نے فرمایا نہیں، امتحن اللہ قلوبہم، میں تے رسول دے صحابہ دے دل دیا دھڑکنا دا امتحان لیا، نتقوا کرسیاں تالی نہ تے بٹھا کے میں انگاریاں تے لٹا کے امتحان لیا، وطن چھڑا کے امتحان لیا، بچے ذبح کرا کے امتحان لیا، خدا بندہ نتیجہ رب العالمین نے فرمایا اولئک هم الراشدون، میں عرش بری تو اعلان کردا کہ میرے محبوب دی جماعت کامیاب ہے، ایک ہور مقام تے فرمایا اولئک هم المفلحون، تیسرے مقام تے فرمایا اولئک هم الفائزون، چوتھے مقام تے فرمایا اولئک حزب اللہ، پنجویں مقام تے فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، اے میرے نبی دی نبوت دے نہیں گا
انہاں دے ایمان دی حقانیت دا عینی گواہ جنہاں نوں کملی والے دے حق لگ گئے وہ سارے کامیاب صحابہ کرام سارے کامیاب تے سارے معیار حق و صداقت تے سارے ساریاں اکھاں دا نور تے ساڈے دل دا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.